زہ مقدس جہاں بھی آئے، وہ عرض مقدس جہاں بھی آئے، وہاں میرا جانے کو دل چاہتا ہے، وہ عرض مقدس جہاں بھی آئے، وہاں میرا جانے کو دل چاہتا ہے، وہ عرض مقدس، وہ عرض مقدس جہاں بھی آئے، وہاں میرا جانے کو دل چاہتا ہے، فلسطین میں آقا کی حرمت کی خاطر، فلسطین میں آقا کی حرمت کی خاطر، دل و جان لٹانے کو دل چاہتا ہے، فلسطین میں اقصا کی حرمت کی خاطر، دل و جان لٹانے کو دل چاہتا ہے۔ اور بہت پیارا شعر ہے، دیکھیے گا، یہ کہتا ہے رو کر شہیدوں سے کوئی ملاقات گر ہو نبی سے تو کہنا، یہ کہتا ہے رو کر شہیدوں سے کوئی ملاقات گر ہو نبی سے تو کہنا، اس امت نے چھوڑا ہے ہم کو اکیلا، اس امت نے چھوڑا ہے ہم کو اکیلا، تمہیں غم سنانے کو دل چاہتا ہے، اس امت نے چھوڑا ہے ہم کو اکیلا، تمہیں غم سنانے کو دل چاہتا ہے، وہ عرض مقدس جہاں بھی آئے، وہاں میرا جانے کو دل چاہتا ہے، اور لہو سے نہایا ہوا ہے فلسطین، ترس پھر بھی کھاتا نہیں ہے کوئی بھی، لہو سے نہایا ہوا ہے فلسطین، ترس پھر بھی کھاتا نہیں ہے کوئی بھی، سسکتے ہوئے بچے جب دیکھتا ہوں، سسکتے ہوئے بچے جب دیکھتا ہوں، تو آنسو بہانے کو دل چاہتا ہے، سسکتے ہوئے بچے جب دیکھتا ہوں، تو آنسو بہانے کو دل چاہتا ہے، فلسطین میں آقصا کی حرمت کی خاطر، دل و جان لٹانے کو دل چاہتا ہے، اور گناہگار ہوں پر یہ خواہش ہے میری، مجھے بھی عطا کر خدایا وہ جذبہ، گناہگار ہوں پر یہ خواہش ہے میری،
مجھے بھی عطا کر خدایا وہ جذبہ جہاد فلسطین میں شرکت کروں میں جہاد فلسطین میں شرکت کروں میں سعادت یہ پانے کو دل چاہتا ہے جہاد فلسطین میں شرکت کروں میں سعادت یہ پانے کو دل چاہتا ہے وہ عرض مقدس جہاں بھی آئے وہاں میرا جانے کو دل چاہتا ہے. اس کلام کے لکھنے والے ہیں علی جناب شہزاد تھیپوری صاحب, جو بہترین نعت و منقبت کے بہترین شاعر ہیں, اور شاعر ہی نہیں بلکہ شاعر گر بھی ہیں. ماشاءاللہ بہت خوبصورت کلام لکھتے ہیں. ان کا مقطع دیکھیے کتنا پیارا ہے. یہ شہزاد ہاسی کی رب سے دعا ہے تجھے عمر لمبی عطا ہو بیدا. یہ شہزاد ہاسی کی رب سے دعا ہے تجھے عمر لمبی عطا ہو بیدا. تیری شان اقدس تیری شان اقدس میں اشعار لکھ کر تیری شان اقدس میں اشعار لکھ کر میرا گنگنا لے کو دل چاہتا ہے. یہ شہزاد ہاسی کی رب سے دعا ہے تجھے عمر لمبی عطا ہو بیدا. تیری شان اقدس میں اشعار لکھ کر میرا گنگنانے کو دل چاہتا ہے. وہ عرض مقدس جہاں بھی آئے وہاں میرا جانے کو دل چاہتا ہے. فلسطین میں اقصا کی حرمت کی خاطر دل و جان لٹانے کو دل چاہتا ہے. وہ عرض مقدس جہاں انبیاء ہیں وہاں میرا جانے کو دل چاہتا ہے.